चाइना दुनिया में सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क है। इलेक्ट्रॉनिक्स को शायद ही कोई ऐसी चीज़ हो जो चाइना में ना बनती हो। हर छोटी से बड़ी चीज़ को बनाने में चाइना अपनी मिसाल आप है। चाहे वो कोई गाड़ी हो, मोबाइल हो या फिर एक छोटी सी सुई। लेकिन आज मैं आपको चीन के बारे में कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो शायद ही आपको मालूम होंगी। और इस वीडियो में मैं आपको चाइना के कुछ ऐसे फैक्ट्स भी बताऊंगा जो शायद आप यकीन ना कर पाएं। और बहुत सारे लोगों की तरह शायद आप भी चीनियों को याजूज माजूज समझना शुरू कर दें। तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल रियलिटी स्टूडियो सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन को लाजमी दबा दें। दोस्तों, चाइना में मशहूर है कि सिर्फ कुर्सी और मेज़ को छोड़कर जो भी चार टांगों वाली चीज़ मिले खा जाओ। सिर्फ चार टांगों वाली ही नहीं बल्कि जहाज़ को छोड़कर जो भी उड़ने वाली चीज़ मिले खा जाओ। दोस्तों, चाइनीज़ दुनिया में मौजूद हर जानवर, हर परिंदा, यहाँ तक कि हर मछली को खा जाते हैं। और सबसे हैरत वाली बात यह है कि चाइना में हर साल कुत्तों को खाने का एक बाकायदा त्यौहार मनाया जाता है। चाइना के शहर यूलिन में हर साल मनाए जाने वाले इस त्यौहार में तकरीबन 10,000 के करीब कुत्ते काटे और खाए जाते हैं। दोस्तों, बात यहीं ख़त्म नहीं होती। आपने चाइना में चमगादड़ के सूप के बारे में तो जान ही लिया है, जिसकी वजह से कोरोना वायरस भी दुनिया में फैल चुका है। दोस्तों, आपने ये तो सुन ही रखा होगा कि चाइना में सिर्फ एक बच्चा पैदा करने की इजाज़त होती है, लेकिन अब ये कानून ख़त्म कर दिया गया है क्योंकि इसकी वजह से चाइना में लड़कियों की तादाद इस कदर कम हो चुकी है कि 2022 तक तकरीबन 3 करोड़ के करीब मर्दों को शादी करने के लिए कोई लड़की नहीं मिलेगी। लेकिन आपको मालूम है कि चाइना में हर बच्चा पैदा करने के लिए बाकायदा गवर्नमेंट से इजाज़तनामा लेना पड़ता है। ये इजाज़तनामा हमल से 3 महीने पहले या फिर हमल ठहरने के 3 महीने के अंदर अंदर लेना होता है, वरना आपका बच्चा गैर कानूनी समझा जाएगा और अगर चाइनीज़ गवर्नमेंट चाहे तो इसे ज़ाया भी करवा सकती है। दोस्तों, कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़, ऑक्टोपस, ये चीज़ें खाना तो चाइनीज़ के लिए आम सी बात है। लेकिन चाइनीज़ एक ऐसी चीज़ भी खाते हैं जिससे शायद जानकर आपको उल्टी आ जाए। चाइना में अंडे को 10 साल से कम उम्र के लड़के के पेशाब में उबाल कर खाना आम सी बात है। चाइनीज़ समझते हैं कि इससे आपके खून की गर्दिश तेज़ होती है और सेहत पे काफ़ी अच्छे असरात पैदा होते हैं। यहाँ तक कि 2008 में चाइना के सकाफती मेलों में इसे बाकायदा एक ट्रेडिशन के तौर पर शामिल किया गया था। चीन की आर्मी दुनिया की सबसे बड़ी आर्मी है और एक अंदाजे के मुताबिक चाइना की आर्मी में 23 लाख एक्टिव जबकि 13 लाख के करीब रिजर्व फौजी मौजूद हैं। अमेरिका के बाद चाइना ही आर्मी पे सबसे ज़्यादा खर्चा करता है। आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि चीन की आर्मी में बंदर और कबूतरों को भी ट्रेनिंग दी जाती है। और सबसे अजीब बात यह है कि आर्मी में शामिल होने वाले हर नए सिपाही के कॉलर में दोनों जानिब सुइयां कुछ यूं अंदाज में लगा दी जाती हैं कि अगर गर्दन हल्की सी भी नीचे हुई तो सुई गर्दन के अंदर। ऐसा इन सिपाहियों को सीधी गर्दन रखने की ट्रेनिंग देने के लिए किया जाता है। चीन में आज भी तकरीबन 4 करोड़ लोग ज़मीन में बने हुए घरों में रहते हैं, जो कि ऑस्ट्रेलिया की आबादी से भी ज़्यादा है। ये सर्दियों में गर्म और गर्मियों में ठंडे रहते हैं। चाइना में हज़ारों साल पहले लोग ऐसे ही गार ज़मीन में बनाकर रहते थे। इनमें से कुछ गारों को आजकल होटलों में तब्दील कर दिया गया है। जबकि आपको जानकर हैरानी होगी कि चीन के मौजूदा सदर भी ऐसे ही एक गार में रहकर जवान हुए हैं। दीवारें चीन के बारे में हम में से सब ने सुन रखा हुआ है। ये दुनिया की सबसे बड़ी दीवार है जो कि 8,000 किलोमीटर लंबी है और इसे दुनिया के 7 अजूबों में भी शामिल किया जाता है। लेकिन क्या आपको मालूम है इस दीवार को दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान भी कहा जाता है? ऐसा क्यों है? दरअसल इस दीवार को 5वीं सदी से बनाना शुरू किया गया, जो कि 16वीं सदी तक बनती रही और इसको बनाने में तकरीबन 30 लाख मजदूरों ने हिस्सा लिया, जिनमें से अक्सर मजदूर सख्त सर्दी और गर्मी के मौसम में यहीं पे वफात पा जाते थे और इन्हें इसी जगह दफना दिया जाता था जहां पर वो जिंदगी की बाजी हारते थे। और एक अंदाजे के मुताबिक इस दीवार को बनाने में तकरीबन 1 लाख के करीब लोगों की जान गई, यानी इस दीवार में तकरीबन 1 लाख के करीब कब्रें मौजूद हैं। चाइना में एक ऐसी यूनिवर्सिटी भी है जो कि ब्रा में डिग्री देती है। जी हाँ, यहाँ पर आपको ब्रा के बारे में मुकम्मल तालीम हासिल करनी होती है। यानी बताया जाता है कि ब्रा कैसा होना चाहिए, कौन सा कपड़ा होना चाहिए, कौन सा डिज़ाइन होना चाहिए और कितनी किस्म के ब्रा बनाए जा सकते हैं और इसके अलावा बहुत कुछ।
اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہاں پر ڈگری حاصل کرنے کے لیے آپ کو خود سے ڈیزائن کر کے ایک برا بنانا ہوتا ہے اور پھر اسے پہننا ہوتا ہے، جس کا معائنہ کیا جاتا ہے اور معیار پہ پورا اترنے پہ آپ کو ڈگری دی جاتی ہے۔ زیادہ آبادی کی وجہ سے چین میں پچھلے کچھ عرصے سے اونچی عمارتیں بنانے کا رواج عام ہو گیا ہے اور دنیا میں سب سے زیادہ اسکائی اسکریپرز بھی چین میں ہی موجود ہیں۔ لیکن حیرت انگیز بات یہ ہے کہ 2013 سے لے کر 2019 تک چین نے اتنے زیادہ سیمنٹ کا استعمال کیا جتنا امریکہ نے پوری 20ویں صدی میں نہیں کیا تھا۔ اور اس سے بھی حیرت کی بات یہ ہے کہ چین میں ہر 5 دن بعد ایک ایسی عمارت مکمل ہو جاتی ہے جو کہ پوری طرح بادلوں کو چھوتی ہے۔ لیکن اس کے باوجود آپ یہ جان کر حیران رہ جائیں گے کہ چین میں ایسے شہر بھی موجود ہیں جہاں پہ مکمل طور پر بلڈنگز موجود ہیں، ہسپتال موجود ہیں، اسکول موجود ہیں، یہاں تک کہ دنیا کی ہر وہ چیز موجود ہے جس کی انسان خواہش کر سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود ان شہروں میں کوئی نہیں رہتا۔ یعنی چین میں ایسے شہر بھی بنائے گئے ہیں جہاں پر ابھی تک کسی کی بھی آبادی موجود نہیں ہے، انہیں ڈیزرٹڈ سٹیز کہا جاتا ہے۔ دراصل چین نے یہ شہر مستقبل کو نظر میں رکھتے ہوئے بنائے ہیں، چونکہ چین میں آبادی مسلسل بڑھ رہی ہے اور مستقبل قریب میں بہت سارے ایسے شہروں کی ضرورت محسوس ہوگی جہاں پر لوگوں کو شفٹ کرنا پڑ جائے گا، اور چین میں اکثر وائرسز کی وجہ سے پورے کے پورے شہر بھی خالی کروائے جاتے ہیں۔ اسی لیے چائنا کی گورنمنٹ ہر وقت نئے شہر بناتی رہتی ہے، ان شہروں میں کوئی نہیں رہتا، اس کے باوجود وہاں پر نئے شہر بنتے رہتے ہیں۔ دوستو، پانڈے کے بارے میں آپ سب نے سن رکھا ہوگا کہ چین میں بہت زیادہ تعداد میں پائے جاتے ہیں، لیکن آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ پانڈا دنیا میں کہیں بھی پایا جاتا ہو وہ چین کی ہی ملکیت سمجھا جاتا ہے۔ یعنی اگر ایک پانڈا آسٹریلیا میں موجود ہے، امریکہ میں موجود ہے یا یورپ میں موجود ہے تو اسے چین کی ہی ملکیت مانا جاتا ہے۔ دراصل یہ تمام کے تمام پانڈے چین نے ہی پوری دنیا کو کرائے پر دیے ہوئے ہیں اور ان سب کا اصل مالک چین کو ہی تصور کیا جاتا ہے۔ دوستو، انٹرنیٹ ایک نشہ ہے جو آج کل تقریباً ہر ایک جوان کو لگا ہوا ہے، لیکن یہ صرف یہاں پر نہیں بلکہ پوری دنیا میں ہے، اور چائنا میں تو یہ اس قدر زیادہ ہے کہ انٹرنیٹ کے نشے کی وجہ سے بہت زیادہ لوگ ٹینشن اور اس طرح کی بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ اسی لیے چائنا میں انٹرنیٹ کے عادی لوگوں کو انٹرنیٹ سے چھٹکارا حاصل کروانے کے لیے ایک بوٹ کیمپ بنائے گئے ہیں جہاں پر لوگوں کو رکھا جاتا ہے، انہیں انٹرنیٹ فراہم نہیں کیا جاتا اور ان کی باقاعدہ تربیت کی جاتی ہے کہ انٹرنیٹ سے کیسا چھٹکارا حاصل کرنا ہے۔ لیکن دوستو، جس انداز میں انٹرنیٹ کا نشہ پوری دنیا میں چھا رہا ہے، لگتا ہے کہ یہ کیمپ پوری دنیا میں بنائے جائیں گے۔ دوستو، ہمارے یہاں اگر کسی کا رشتہ نہ ہو رہا ہو تو اسے اکثر شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن یہ مسئلہ صرف یہاں موجود نہیں بلکہ چائنا میں بھی پایا جاتا ہے۔ اسی لیے چائنا میں ایک ایسا بازار لگایا جاتا ہے جسے رشتہ بازار مانا جاتا ہے۔ یہاں پر لڑکے اور لڑکیاں یا پھر ان کے والدین یا رشتہ دار اپنی سی وی ہاتھ میں لے کر رشتے کی تلاش میں بیٹھ جاتے ہیں۔ جی ہاں، یہاں پر لوگ رشتے حاصل کرنے کے لیے سی وی ہاتھ میں لے کر بیچ سڑک میں بیٹھتے ہیں، دوسرے لوگ آتے ہیں، دیکھتے ہیں، اگر پسند آئے تو ساتھ لے گئے، اگر نہیں آیا تو اگلی سی وی دیکھی جاتی ہے۔ دوستو، ہمارے یہاں شام کو 7 بجے ہر کوئی اپنی پسندیدہ پروگرام کو دیکھنا پسند کرتا ہے، کوئی ڈرامہ دیکھنا چاہتا ہے، کوئی فلم تو کوئی نیوز سننا چاہتا ہے، لیکن چائنا میں آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ چائنا میں شام 7 بجے تمام ٹی وی چینلز پر صرف ایک ہی پروگرام دکھایا جاتا ہے اور وہ ہے چائنیز گورنمنٹ کی جانب سے جاری کردہ خبر نامہ۔ جی ہاں، 30 منٹ کا یہ خبر نامہ تمام ٹی وی چینلز پر لازم ہے کہ وہ اس کو دکھائیں، اور اگر کوئی ٹی وی چینل ایسا نہیں دکھاتا تو اس کو بین کر دیا جاتا ہے۔ دوستو، پاکستان میں اکثر لوگ دفتر میں کرپشن لیتے ہوئے پکڑے بھی جاتے ہیں اور یہ ایک عام سی رواج ہے، لیکن اگر آپ چائنا میں ایسا کرتے ہوئے پکڑے جائیں تو آپ کو معلوم ہے کہ آپ کو سیدھی پھانسی دے دی جاتی ہے۔ چائنا میں کرپشن لینا اس قدر سنگین جرم سمجھا جاتا ہے کہ اگر کوئی پکڑا جائے تو اسے پھانسی دے دی جاتی ہے۔ اور چین میں ایک ایسی نوکری بھی ہے جس میں آپ کو سمندر، تالابوں، ندی نالوں میں سے لاشوں کو نکالنے کے پیسے دیے جاتے ہیں، اور یہ ایسا نہیں ہے کہ کبھی کبھی ضرورت پڑتی ہے، بلکہ روز ہزاروں کی تعداد میں مختلف دریاؤں اور ندی نالوں میں سے لاشیں نکلتی ہیں۔ وہ لاشیں دراصل ان افراد کی ہوتی ہیں جو خودکشی کرتے ہیں، کیونکہ آبادی زیادہ ہونے کی وجہ سے
چائنا میں دنیا میں سب سے زیادہ خودکشیاں بھی ہوتی ہیں۔ دوستو، یہ تھے چائنا کے بارے میں کچھ عجیب و غریب فیکٹس جو شاید آپ میں سے کچھ لوگ پہلے نہ جانتے ہوں۔ آپ کو ان میں سے کون سا فیکٹ سب سے عجیب و غریب لگا؟ اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ میں کریں۔